औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरुन्नासिर मुईन। जैसा कि शक्कियात नमाज के सिलसिले में मसाइल बयान किए जा रहे थे, आज भी इंशाअल्लाह उसी के सिलसिले में मसाइल बयान होंगे। नंबर 5, इमाम और मुक़्तदी का शक। मसला नंबर 1201, अगर इमाम जमाअत नमाज की रकातों की तादाद के बारे में शक करे, मसलन शक करे कि 3 रकातें पढ़ी हैं या 4 रकातें, और मुक़्तदी को यकीन या गुमान हो कि 4 रकातें पढ़ी हैं और वो ये बात इमाम जमाअत के इल्म में ले आए कि 4 रकातें पढ़ी हैं, तो इमाम को चाहिए कि नमाज को तमाम करे और नमाज एहतियात का पढ़ना ज़रूरी नहीं। और अगर इमाम को यकीन या गुमान हो कि कितनी रकातें पढ़ी हैं और मुक़्तदी नमाज की रकातों के बारे में शक करे, तो उसे चाहिए कि अपने शक की परवाह न करे। इस मसले में कहना यह चाहते हैं कि अगर नमाज जमात से हो रही है और इमाम और मुक़्तदी दोनों लोग मौजूद होते हैं, ज़ाहिर है जमात में, तो अब ये शक के बारे में बयान कर रहे हैं कि अगर इमाम को शक हो कि कितनी रकात पढ़ी हैं, लेकिन मुक़्तदी जो यानी पीछे नमाज पढ़ने वाले हैं उनको यकीन हो कि फ़ला रकातें यानी 3 या 4 रकात के बारे में शक था इमाम को। अब जो पीछे नमाज पढ़े थे उनको यकीन था कि 4 रकात पढ़ी हैं, तो पीछे पढ़ने वाले जब ये जानते हों कि 4 रकातें पढ़ी हैं, तो इमाम को चाहिए कि नमाज को तमाम करे और 4 रकात नमाज समझकर नमाज को तमाम करेगा और फिर उसको नमाज एहतियात पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से इमाम को यकीन हो नमाज की रकातों के बारे में कि 3 पढ़ी हैं या 4, लेकिन इमाम जानता है कि हमने 4 पढ़ी हैं, तो मुक़्तदी जो पीछे पढ़ रहे हैं अगर उनको शक हो रहा है कि हमने कितनी रकातें नमाज पढ़ी हैं, तो ऐसी सूरत में इमाम का जो यकीन है उस पर हमल करते हुए, उस पर बिना रखते हुए मुक़्तदी अपनी नमाज को सही समझेगा, अपने शक की परवाह नहीं करेगा और उसको नमाज एहतियात पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मुस्तहब नमाज में शक। नंबर 6, मुस्तहब नमाज में शक। मसला नंबर 1202, अगर कोई शख्स मुस्तहब नमाज की रकातों में शक करे और शक अदद की ज़्यादती की तरफ हो जो नमाज को बातिल करती हो, तो उसे चाहिए कि यह समझ ले कि कम रकातें पढ़ी हैं। मसलन अगर सुबह की नफलों में शक करे कि 2 रकात पढ़ी हैं या 3, तो यही समझे कि 2 पढ़ी हैं। और अगर तादाद की ज़्यादती वाला शक नमाज को बातिल न करे, मसलन अगर नमाजी शक करे कि 2 रकातें पढ़ी हैं या 1 पढ़ी है, तो शक की जिस तरह पर भी अमल करे उसकी नमाज सही है। इस मसले में कहना ये चाहते हैं कि अगर कोई शख्स मुस्तहब नमाजों में शक कर रहा है कि उसने कितनी रकातें पढ़ी हैं, अगर इसका शक रकात की ज़्यादती के बारे में हो, ऐसी ज़्यादती जो नमाज को बातिल कर देती है। मिसाल के तौर पर मुस्तहब नमाजें 2-2 रकात करके पढ़ी जाती हैं, तो अब इंसान शक कर रहा है 2 रकात पढ़ी हैं या 3 रकात, तो ऐसी सूरत में उसे चाहिए कि 2 रकात समझकर अपनी नमाज को तमाम करे, तो उसकी नमाज सही रहेगी। लेकिन अगर इसका शक ऐसा हो कि नमाज को बातिल करने वाली रकात ज़्यादा ना हो, मिसाल के तौर पर 1 रकात या 2 रकात होने के बारे में शक हो, तो वो जिस तरफ भी बिना रखे, यानी 1 पे अगर बिना रखे तब भी उसकी नमाज सही है, 2 पे बिना रखे तब भी उसकी नमाज सही है। मसला नंबर 1203, रुक्न का कम होना नफल नमाज को बातिल कर देता है, लेकिन रुक्न का ज़्यादा होना उसे बातिल नहीं करता। बस अगर नमाजी नफल के अफ़आल में से कोई फ़ेल भूल जाए और ये बात उसे उस वक्त याद आए जब वो उसके बाद वाले रुक्न में मशगूल हो चुका हो, तो ज़रूरी है कि उस फ़ेल को अंजाम दे और दोबारा उस रुक्न को अंजाम दे। मसलन अगर रुकू के दौरान उसे याद आए कि सूरह अलहम्द नहीं पढ़ी, तो ज़रूरी है कि वापस लौटे और अलहम्द पढ़े और दोबारा रुकू में जाए। जैसा कि आप जानते थे कि इससे पहले बयान किया जा चुका है, वाजिब नमाजों में रुक्न की ज़्यादती या कमी दोनों चीज़ें नमाज को बातिल कर देती हैं, लेकिन मुस्तहब नमाज में
رکن کی کمی تو نماز کو باطل کرتی ہے لیکن رکن کی زیادتی نماز کو باطل نہیں کرتی۔ مثال کے طور پر اگر آپ سے رکوع چھوٹ جائے یا دونوں سجدے چھوٹ جائیں تو یہ ساری چیزیں نماز کو باطل کر دیتی ہیں، لیکن اگر آپ رکوع زیادہ کر لیں یا سجدہ زیادہ کر لیں تو اس سے نماز مستحب جو ہے وہ باطل نہیں ہوتی۔ لیکن یہ زیادتی جان بوجھ کے نہ ہو، بھولے سے ہو، مجبوری میں ہو، تو ایسی صورت میں اس کی نماز صحیح رہے گی۔ مجبوری مثلا وہ سورہ بھول گیا تھا، دوبارہ اسے سورہ پڑھنا تھا اس لیے پلٹ کے گیا تھا، اب وہ دوبارہ رکوع کر رہا ہے تو یہ مجبوری ہے۔ لیکن ایسا نہیں کر سکتے کہ آپ نے ایک رکوع کیا، کھڑے ہو گئے، پھر سے رکوع میں چلے گئے جان بوجھ کے، تو ایسا نہیں کر سکتے، یعنی زیادہ رکوع نہیں کر سکتے جان بوجھ کے۔ مسئلہ نمبر 1204، اگر کوئی شخص نفل کے افعال میں سے کسی فعل کے متعلق شک کرے، خواہ وہ فعل رکنی ہو یا غیر رکنی، اور اس کا موقع نہ گزرا ہو تو ضروری ہے کہ اسے انجام دے، اور اگر موقع گزر گیا ہو تو اپنے شک کی پرواہ نہ کرے۔ اس مسئلے میں کہنا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی شخص اگر نفل نماز میں شک کر رہا ہے، یعنی مستحب نماز میں شک کر رہا ہے، تو ایسی صورت میں یہ شک چاہے رکنی ہو یا غیر رکنی، یعنی کسی بھی فعل کے بارے میں اگر شک کیا ہے، وہ والا فعل رکن ہو یا غیر رکن ہو، اگر اس کا موقع باقی ہے تو اسے چاہیے کہ اس کو انجام دے، اگر موقع گزر گیا ہے تو وہ اپنے شک کی پرواہ نہ کرے، اس کی نماز صحیح رہے گی۔ مسئلہ نمبر 1205، اگر کسی شخص کو 2 رکعتی مستحب نماز میں یا 3 یا زیادہ رکعتوں کے پڑھ لینے کا گمان ہو تو چاہیے کہ وہ اس گمان کی پرواہ نہ کرے اور اس کی نماز صحیح ہے۔ لیکن اگر اس کا گمان 2 رکعتوں کا یا اس سے کم کا ہو تو احتیاط واجب کی بنا پر اسی گمان پر عمل کرے۔ مثلا اگر اسے گمان ہو کہ 1 رکعت پڑھی ہے تو ضروری ہے کہ احتیاط کے طور پر 1 رکعت اور پڑھے۔ مسئلہ نمبر 1206، اگر کوئی شخص نفل نماز میں یعنی مستحب نماز میں کوئی ایسا شک کرے جس کے لیے واجب نماز میں سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے یا ایک سجدہ بھول جائے، تو اس کے لیے ضروری نہیں کہ نماز کے بعد سجدہ سہو کرے یا سجدے کی قضا بجا لائے۔ اس مسئلے میں کہنا چاہتے ہیں کہ جیسے واجب نماز میں ضروری ہے کہ اگر کوئی شخص ایسا کوئی فعل انجام دے جس سے سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے تو نماز کے بعد سجدہ سہو کرنا چاہیے، یا پھر اگر کوئی سجدہ بھول جاتا ہے تو سجدے کی قضا کی جاتی ہے۔ لیکن اگر مستحب نماز میں ایسا ہو جائے تو اس کو قضا کرنے کی یعنی سجدہ سہو کرنے کی یا پھر اس سجدے کی قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ مسئلہ نمبر 1207، اگر کوئی شخص شک کرے کہ مستحب نماز پڑھی ہے یا نہیں اور اس کا نماز جعفر طیار کی طرف کوئی مقرر وقت نہ ہو تو اسے سمجھ لینا چاہیے کہ نماز پڑھی ہے، یعنی اسے سمجھ لینا چاہیے کہ نماز نہیں پڑھی ہے، اور اگر اس مستحب نماز کا یومیہ نوافل کی طرح وقت مقرر اور معین ہو اور اس وقت کے گزرنے سے پہلے متعلقہ شخص شک کرے کہ اسے انجام دیا ہے یا نہیں تو اس عمل کے لیے بھی یہی حکم ہے، یعنی اس نے نماز نہیں پڑھی۔ لیکن اگر وقت گزرنے کے بعد شک کرے کہ وہ نماز پڑھی ہے یا نہیں تو اسے اپنے شک کی پرواہ نہیں کرنا چاہیے۔ اس مسئلے میں کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص مستحب نماز کے بارے میں شک کرے نماز پڑھی ہے یا نہیں، مثال کے طور پر انہوں نے نماز جعفر طیار کی مثال دی کہ اگر کوئی شخص شک کر رہا ہے کہ نماز جعفر طیار پڑھی ہے یا نہیں اور اس کا وقت معین کر کے نہ پڑھتا ہو یعنی وہ کسی وقت بھی پڑھتا ہو، تو ایسی صورت میں اسے سمجھنا چاہیے کہ نہیں پڑھی۔ لیکن اگر اس نے اپنا وقت معین کر رکھا ہو کہ فلاں ٹائم پہ پڑھتے ہیں یا پڑھیں گے یا وہ پڑھتا آ رہا تھا تو فلاں ٹائم پہ پڑھ رہا تھا، ابھی وقت نہیں گزرا ہے تو وہ یہی سمجھے گا کہ اس نے نہیں پڑھی ہے۔ لیکن جو اس نے وقت معین کیا تھا، جس وقت پہ پڑھتا تھا، اگر اس کا وقت گزر چکا ہے تو اپنے شک کی پرواہ نہیں کرے گا، یعنی وہ سمجھے گا کہ اس نے پڑھ لی ہے۔ یہ تمام مسائل شک کے بارے میں تھے۔ انشاءاللہ بقیہ مسائل اگلے درس میں بیان کیے جائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ